الحمد لله بعده والصلاة والسلام ولا من لا نبي بعده ولا نبوة بعده ولا رسول بعده ولا رسالة بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقه في الدين صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما وارزقني فهما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد مبارك وسلم وسلم عليه. برادران اہل سنت والجماعت, اس وقت جو عنوان مجھے عرض بتایا گیا ہے وہ ہے ضرورت فقہ, اور میں نے قرآن پاک کی جو آیت کریمہ تلاوت کی ہے اس میں بھی فقہ کا ہی ذکر ہے, اور جناب نبی اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث پاک پڑی ہے اس میں بھی فقہ کا ذکر ہے. پہلے تو یہ ہے کہ ضرورت کے لیے احساس ضرورت ہونا چاہیے. رسول اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے امتیوں کو سمجھانا تھا کہ قرآن اللہ تعالی کی آخری کتاب ہے, لیکن کتا کے قرآن پاک کے صحیح مطلب کی پہرے دار سنت ہے. اس لیے جو سنت کی نگرانی میں قرآن کو مانے گا وہ تو قرآن کو صحیح مان رہا ہے, اور جو سنت کو چھوڑ کر قرآن کو مانے گا وہ قرآن کو نہیں مان رہا. اب سوال یہ پیدا ہوتا تھا کہ آخر سنت کو ماننے کی ضرورت کیوں ہے؟ تو رسول اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ایسی عام فہم بات سمجھائی, فرمایا کہ جس کے دل میں یہ شبہ ہو کہ سنت کا ماننا ضروری نہیں, اس سے یہ پوچھنا کہ گدھا حلال ہے یا حرام. آخر گدھا دنیا میں نظر آتا ہے یا نہیں آتا؟ اس کا کوئی حکم بھی ہونا چاہیے, یہ حلال ہے یا حرام ہے. اگر وہ کہے کہ گدھا حلال ہے تو اسے کہو کہ سنت نہ لے دیکھنا, صرف قرآن پاک سے دکھا دو کہ گدھا حلال ہے. اگر وہ کہے حرام ہے تو بھی قرآن پاک سے دکھا دو کہ گدھا حرام ہے. اب صاف بات ہے کہ قرآن پاک میں نہ گدھے کا حلال ہونا مذکور ہے اور نہ گدھے کا حرام ہونا لکھا ہے, لیکن گدھا دنیا میں نظر تو آ رہا ہے نا, تو اس سوال سے ضرورت کا احساس پیدا ہوگا کہ بھی کچھ چیزیں واقعات ایسی ہیں کہ جو ہمیں قرآن پاک میں صاف صاف لفظوں میں نہیں مل سکتی. اس لیے اب وہ ضرورت کہاں سے پوری کی جائے, تو اسی کو ہم سنت سے پورا کریں گے. اسی طریقے سے کچھ ایسی چیزیں ہیں جو سنت میں بھی صراحت نہیں ملتی, پھر آگے چلنے کی ضرورت ہوگی, پھر وہ فقہ سے ضرورت پوری کی جائے گی. اس پر بھی ایک واقعہ یاد آیا. ایک گاؤں تھا بہت بڑا, وہاں بہت سے لوگ سنی حنفی اہل سنت پر جماعت رہتے تھے, اور کچھ لوگ اپنے آپ کو اہل حدیث کہتے تھے. پانچ سات سال میں عجیب انقلاب آ گیا کہ جو اہل سنت تھے وہ تو اہل سنت ہی رہے,
اور جو اہل حدیث تھے وہ سارے اہل قرآن بن گئے، وہ سارے اہل قرآن بن گئے. اب ان بیچاروں کو بڑی پریشانی ہوئی، ایک شیخ الحدیث صاحب کتابوں کی گرڑی باندھ کر چلے گئے کہ بھئی ان کو راہ ہدایت پر لانا چاہیے جو گمراہ ہو گئے. دمبردار جو تھا وہ پہلے اہل حدیث تھا، اب اہل قرآن تھا. یہ اس کے پاس پہنچے، پہلے بھی جاتے رہتے تھے، علیہ السلام کے بعد بیٹھے، پوچھا بڑا افسوس ہوا، سنا ہے کہ آپ لوگ اہل قرآن ہو گئے ہیں. جی اس میں افسوس کی کون سی بات ہے، آپ قرآن کو نہیں مانتے کہ نہیں آپ گمراہ ہو گئے ہیں نا. کہ موڑی صاحب توبہ کرو، قرآن گمراہ کر رہے ہیں، قرآن تو ہدایت کے لیے آیا ہے، ہم اہل قرآن ہو گئے ہیں، آپ کہتے ہیں آپ گمراہ ہو گئے. آپ مجھے قرآن پاک سے پہلے یہی آیت نکال کر دکھائیں کہ اللہ تعالی نے کہاں فرمایا ہے کہ میں نے قرآن دنیا کو گمراہ کرنے کے لیے بھیجا. وہ کہنے لگا نہیں نہیں تو میری بات نہیں سمجھا، یہ اہل قرآن ایک نیا فرقہ ہے. جی وہ کیسے نیا کیسے ہے، جب سے قرآن ہے اسی وقت سے اہل قرآن ہے، ایسے تو لوگ آپ کو بھی نیا فرقہ کہہ دیتے. لیکن آپ یہ جواب دیا کرتے ہیں کہ جب سے حدیث ہے اسی وقت سے اہل حدیث ہے، تو یہی جواب ہماری طرف سے سمجھ لیں کہ جب سے قرآن ہے اسی وقت سے اہل قرآن سے. سمجھایا کہ بھی تو بات سمجھنے کی کوشش کر، دیکھو قرآن تو واقعہ تر شروع سے آ رہا ہے، شروع سے، لیکن قرآن پاک کے ترجمے حرفیوں کے ملتے ہیں، تفسیریں حرفیوں کی چابیوں کی ملتی ہیں، اہل قرآن کا کوئی ترجمہ انگریز کے دور سے پہلے نہیں ملتا. اس سے پتا چلتا ہے کہ یہ فرقہ دیا ہے. اس نے کہا کہ اگر یہی دلیل ہے تو حدیث کی کسی کتاب کا ترجمہ بھی انگریز کے دور سے پہلے کسی اہل حدیث کا نہیں ملتا غیر مکمل کا، تو پھر آپ بھی سمجھے کہ ہم نیا فرقہ ہے. اس نے کہا جب دیکھا کہ یہ نمبردار قابو نہیں آ رہا، اس نے کہا چلو آپ جہاں ہیں وہی رہے، لیکن جتنی بات پر ہمارا آپ کا اتحاد اور اتفاق ہے اس میں تو مل کر کام کرنا چاہیے. کہ جی بالکل، کہ ہم بھی کہتے ہیں تقلید حرام ہے، شرک ہے، اور آپ بھی کہتے ہیں تقلید حرام ہے اور شرک ہے. تو یہ تقلید کا شرک دنیا میں بہت پھیلتا جا رہا ہے، تو یہاں تو ہمیں مل کر کام کرنا چاہیے نا، کیونکہ یہاں ہمارا مسئلہ ایک ہے. اس نے کہا کہ اصل والی صاحب اگر مجھے سچی بات پوچھے نا تو میں اسی لیے اہل حدیث مسلک چھوڑ کر اہل قرآن بنا. کیوں؟ کہ میں جب اہل حدیث تھا تو میں یہی کہتا تھا تقلید حرام ہے، شرک ہے، جیسے آپ اب بھی کہہ رہے ہیں، اور اب میں اہل قرآن ہونے کے بعد بھی یہی کہہ رہا ہوں کہ تقلید امتی کی حرام ہے، شرک ہے. لیکن میں اہل حدیث سے اہل قرآن کیوں بن گیا؟ وجہ یہ جب میں نے اس بات پر نظر ڈالی کہ بھی ہم تو ایک بہت بڑا جھوٹ بول رہے ہیں دنیا میں، اہل سنت والجماعت فقہا کی تقلید کرتے ہیں اور اہل حدیث محدثین کی کرتے ہیں. ایک محدث کہہ دیتا ہے یہ حدیث صحیح ہے، یہ ضعیف ہے، اور ہم ان کی تقلید میں مان لیتے ہیں کہ یہ حدیث صحیح ہے، یہ ضعیف ہے. تو اس لیے میں اسی بات پر پریشان ہوا کہ فقہا کی تقلید کا ذکر تو قرآن میں ہے، فقہا کا ذکر، محدثین کا تو کہیں قرآن میں ذکر بھی نہیں ہے. تو عجیب بات ہے کہ فقہا کی تقلید کو شرک کہا جائے اور محدثین کی تقلید کو ایمان کہا جائے. تو اس لیے میں چونکہ تقلید کو دل سے شرک سمجھتا تھا، حرام سمجھتا تھا، تو میں اہل قرآن بن گیا. اب میں آپ اپنے آپ میں یہی فرق سمجھتا ہوں
کہ ہم خالص غیر مقلد ہیں، کیونکہ نہ فقہا کی تقلید کرتے ہیں نہ محدثین کی، اور آپ منافق غیر مقلد ہیں کہ تقلید کو حرام بھی کہتے ہیں اور محدثین کی تقلید بھی کرتے ہیں. میں واحد غیر مقلد ہوں کہ تقلید کو شرک کہتا ہوں، کسی کی تقلید نہیں کرتا، نہ فقہا کی نہ محدثین کی. اور آپ مشرک غیر مقلد ہیں کہ تقلید کو شرک بھی کہتے ہیں اور محدثین کی تقلید بھی کرتے ہیں. اب وہ شیخ الحدیث صاحب سمجھ گئے کہ بھئی اس سے آسانی سے نپٹنا مشکل ہے. اب وہ اسی احساس ضرورت کی طرف آئے، اس نے کہا کہ دیکھو تو اہل قرآن بن گیا ہے نا، کہ جی ہاں قرآن پاک میں نماز پڑھنے کا حکم ہے، بالکل ہے، تو مجھے قرآن پاک سے نماز کی رکھتے بتا، زور کی رکھتے کتنی ہے، عصر کی رکھتے کتنی ہے، فجر کی رکھتے کتنی ہے. کوئی اہل قرآن قرآن پاک سے نمازوں کی رکھتے نہیں بتا سکتا، تو ضرورت کا احساس پیدا ہوا کہ کوئی اور ماخذ ماننا پڑے گا جہاں سے ہمیں رکھتوں کا علم ہو جائے. اس نے کہا کہ آپ کی بات بالکل صحیح ہے، میں رکھتے نہیں بتا سکتا قرآن پاک سے، لیکن اگر اتنی وجہ سے ہمارا فرقہ غلط ہے تو آپ نماز کی شرطیں نہیں بتا سکتے، آپ نماز کی ارکان نہیں بتا سکتے حدیث کی کتابوں سے، آپ نماز کے واجبات نہیں بتا سکتے، آپ نماز کی سنتیں نہیں بتا سکتے. آپ کو تو سنت کی تعریف دے رہی آتی، کھولے قرآن پاک کی کوئی آیت سنت کی تعریف لکھی ہو، آپ کو تو فرض کی تعریف دے رہی آتی. تو جو اگر اس وجہ سے اہل قرآن فرقہ غلط ہے کہ یہ نماز کی رکھتے نہیں بتا سکتا کہ اتنے فرض ہیں اتنی سنتیں ہیں، تو اسی دلیل سے آپ کا فرقہ بھی غلط ہے. آپ نہ نماز کی شرطیں جانے، نہ ارکان جانے، نہ واجبات جانے، نہ سنتیں جانے، نہ مستحبات جانے، نہ مکروہات جانے، نہ مفسدات جانے. اب شیخ الحدیث صاحب کو پتا چلا کہ بھئی بات سچی یہی ہے کہ اس پر جو میں اعتراض کرتا ہوں وہی ہم پر بھی ہو رہا ہے. اس نے کہا اصل بات یہی ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ نبی پاک کی حدیث دنیا میں پھیلے. آپ کلمہ نبی پاک کا پڑھتے ہیں اور نبی پاک کی حدیث کو مانتے نہیں. سیکھا کہ مجھے ایک بات سمجھا دے، میں ابھی مان لیتا ہوں. میں ہوں اہل قرآن اور وہ ہے اہل سنت، بات سمجھا رہی ہے نہیں؟ میں ہوں اہل قرآن اور وہ لوگ ہیں اہل سنت. ہم بھی یہ کہتے ہیں کہ قرآن کی ایک آیت بھی ضعیف نہیں. اچھا ٹھیک ہے، اہل سنت بھی کہتے ہیں کہ سنت ایک بھی ضعیف نہیں. اس لیے اہل قرآن کی دو قسمیں نہیں بن سکتی کہ بھئی یہ صحیح اہل قرآن ہے، یہ ضعیف اہل قرآن ہے، کیونکہ قرآن کی ہر آیت صحیح ہے نا. اہل سنت کی بھی دو تین قسمیں نہیں بن سکتی کہ بھئی یہ صحیح اہل سنت ہے، یہ ضعیف اہل سنت ہے، یہ متروک اہل سنت ہے، یہ منسوخ اہل سنت ہے. تو آپ مجھے فرمائیں کہ جس طرح سنت کی یہ قسمیں نہیں ہیں صحیح ضعیف وغیرہ، کیا حدیثیں بھی ساری صحیح ہیں؟ اسے کہا کہ نہیں، یہ بات تو صحیح نہیں ہے کہ حدیثیں صحیح ہیں، حدیثوں کی تو بہت سی قسمیں ہیں. تو کہنے لگا پھر مولوی صاحب عقل یہی مانتی ہے کہ جتنی قسمیں حدیث کی ہوگی اتنی ہی قسمیں اہل حدیثوں کی ہوگی، کچھ صحیح اہل حدیث ہوں گے، کچھ حسن اہل حدیث ہوں گے، کچھ ضعیف اہل حدیث ہوں گے، کچھ من گھڑت اہل حدیث ہوں گے، کچھ مضطرب اہل حدیث ہوں گے. آ کر جتنی قسمیں حدیث کی ہوگی اتنی قسمیں اہل حدیثوں کی بھی ہوگی نا. بلکہ کہتا ہے میں نے جب مطالعہ کیا تو میں تو یہ سمجھا کہ ایک ہی اہل حدیث کبھی صحیح اہل حدیث ہوتا ہے،
کبھی من گھڑتا حدیث ہوتا ہے, کبھی ضعیف حدیث ہوتا ہے. وہ جب پہلی تعبیر کے ساتھ ہاتھ ہو جاتا ہے تو صحیح حدیث ہو جائے, اس حدیث کو سارے صحیح مانتے ہیں. جو سینے پر ہاتھ باندھتا ہے تو ضعیف حدیث ہوتا ہے, اونچی عامر کہتا ہے تو ضعیف حدیث ہوتا ہے. جب یہ کہتا ہے کہ حضرت آخر عمر تک رفائی دہن کرتے تو جھوٹا حدیث ہوتا ہے, کیونکہ من گھڑت اور موضوع حدیث ہے. تو ایک اہل حدیث گرگٹ کی طرح کئی رنگ بدلتا رہتا ہے, کبھی وہ صحیح اہل حدیث ہے, کبھی ضعیف اہل حدیث ہے, کبھی مضطرب اہل حدیث ہے, کبھی مدلس اہل حدیث ہے, کبھی کس میں نہیں گری جاتی ان کی. تو آپ جو مجھے اہل حدیث بنانے آئے ہیں مجھے بتائے تو صحیح پہلے آپ کس نسل سے ہیں, کیونکہ یہاں تو نسل ہی نہیں گری جا رہی اور قسموں کی گنتی ہی پوری نہیں ہو رہی. تو مولوی صاحب سیدھی بات یہ ہے, ان قسموں میں کون مصیبت میں پڑے, یا آدمی اہل قرآن رہے یا اہل سنت رہے. اور اگر احساس ضرورت ہے تو پھر سنت بھی ماننی پڑے گی تاکہ نماز کی رقتوں کا پتہ چل جائے, اور فقہ بھی ماننی پڑے گی تاکہ نماز کی شرطوں کا پتہ چل جائے. بات یہ ہے سچ اور جھوٹ کی پرکھ جس کو ہے وہ تو کبھی غلط طرف جا ہی نہیں سکتا. میرے پاس ایک پروفیسر صاحب آئے, کہنے لگے بھائی صاحب سنیں آپ غصے جلدی ہو جاتے ہیں. میں نے کہا آپ نے غلط سنا, میں نہیں غصے ہوتا. کہتے مجھے یہ سمجھائے اگر کوئی آدمی یہ بات کہے کہ میں ہر مسئلہ قرآن اور حدیث سے لیتا ہوں تو اس میں کون سی بات غلط ہے. دیکھا اس میں جھوٹ ہے, کیونکہ وہ ہر مسئلہ قرآن حدیث سے نہیں لیتا. اگر سچی بات ہوتی تو ہم مان لیتے, لیکن وہ جھوٹ بولتے. کہتے جی جب بھی میں نے مناظرے سنے جی وہ قرآن حدیث پیش کر رہے تھے, یہ فقہ پیش کر رہے تھے. دیکھا یہ بھی جھوٹ ہے, مجھے ایک کیسٹ لا دو مناظرے کی کہ جس میں مناظرے میں غیر مقلد نے قرآن حدیث پیش کیا ہو اور حنفی نے فقہ پیش کی. دیکھو جب ایک غیر مقلد حدیث سنائے گا ادھر سے مقلد بھی سنائے گا حدیث. اب مقلد ایک سچ بولے گا, غیر مقلد جھوٹ بولے گا. مقلد سچ کیا بولے گا کہ بھئی میں نے یہ جو حدیث پاک سنائی ہے اس کو اللہ یا اللہ کے رسول پاک نے نہ صحیح فرمایا ہے نہ ضعیف فرمایا ہے. اللہ تعالیٰ نے اور اللہ کے رسول نے نہ اس حدیث کو صحیح کہا ہے نہ ضعیف کہا ہے. اس لیے اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ اہل حدیث کے دو اصول فرمانے خدا فرمانے رسول, تو بھئی اس کو پہلا حق میں دیتا ہوں کہ وہ اللہ تعالیٰ سے کہلوا دے کہ یہ حدیث صحیح ہے یا ضعیف ہے. وہ اللہ کے رسول پاک سے کہلوا دے کہ یہ حدیث صحیح ہے یا ضعیف ہے, میں آگے چلوں گا نہیں. جو کچھ اللہ کا فرمان ہوگا سارا آنکھوں پر, جو کچھ اللہ کے نبی کی بات ہوگی سارا آنکھوں پر. سیدھی بات ہے کہ کوئی غیر مقلد مناظر مناظرے میں اللہ تعالیٰ سے یا اللہ کے رسول سے کسی حدیث کا صحیح یا ضعیف ہونا ثابت کر سکتا ہے قیامت تک؟ اب نام قرآن حدیث قرآن حدیث کا تھا لیکن باتیں امتیوں کی پیش کر رہا ہے یا اپنی رائے یا کسی اور امتی کی رائے. اب ہم نے سچ کہا کہ بھئی حدیث کے صحیح یا ضعیف ہونے میں اللہ اور اللہ کے رسول پاسم سے ہمیں کوئی صراط نہیں ملی, لیکن ہم چار دلیلیں مانتے ہیں, قرآن پاک, سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اجماع اور قیاس. یہ تو میں نے صاف اقرار کر لیا, لکھ کر دینے کو تیار ہوں کہ کسی حدیث کا صحیح یا ضعیف ہونا اللہ رسول سے ثابت نہیں. اب ہم اس حدیث کو صحیح ضعیف کیسے کہیں گے؟ اب ہم دیکھیں گے کہ چاروں اماموں نے اس پر عمل کر لیا ہے تو پھر ہم اجماع کی دلیل سے اس حدیث کو صحیح کہیں گے کہ بھئی اس حدیث کے صحیح ہونے پر
اللہ رسول کا فرمان نہیں ملا نہ ضعیف ہونے پر، لیکن چاروں اماموں کا اتفاق اور اجماع ہو گیا ہے، اور اجماع ہمارے ہاں دلیل ہے، اس لیے یہ حدیث صحیح ہے. اور اگر آئمہ کرام میں اختلاف ہو تو پھر ہم اپنے امام کی بات پر عمل کریں گے. وہ فرماتے ہیں اذا سال حدیث و باب مذہبی، کہ میں نے صحیح حدیث کو اپنا مذہب قرار دیا ہے، اس لیے ہم دیکھیں گے کہ اس حدیث پر فقہ حنفی بھی عمل کرنا لکھا ہوا ہے یا نہیں. اگر ہمارے امام نے عمل کیا ہے ہم اس حدیث کو صحیح مانیں، اور پھر آخر میں بھی یہی اعلان کریں گے کہ ضد نہیں ہے. جس حدیث پر میرے امام نے عمل کیا ہے، اگر اب بھی آپ اللہ تعالیٰ سے کہلوا دیں کہ یہ حدیث ضعیف ہے، ہم اپنے امام کی بات چھوڑ کر اللہ تعالیٰ کی بات مان لیں گے. اگر اب بھی آپ اللہ کے رسول پاک سے کہلوا دیں کہ یہ حدیث ضعیف ہے جس پر امام ابو حنیفہ نے عمل کیا ہے، تو ہم اپنے امام کی بات چھوڑ کر اللہ کے رسول پاک کی بات مان لیں گے. ہم جو کچھ کہتے ہیں وہی کر کے دکھاتے ہیں. وہ نام لیتے ہیں قرآن حدیث قرآن حدیث، اور کہتے ہیں جی یہ حدیث صحیح نہیں. کہ کس نے کہا؟ ابن حجر نے کہا جی، نبوی نے کہا جی، پروفیسر عبداللہ بہاولپوری نے کہا جی. اب اندازہ لگائیں کہ بلایا تو یہ تھا کہ ابو حنیفہ کو چھوڑ کر اللہ کو مان لو، ابو حنیفہ کو چھوڑ کر رسول کو مان لو، اور مرادے میں کہہ رہے ہیں کہ ابو حنیفہ کو چھوڑ کر امام شافعی کے مقلد کو مان لو، ابو حنیفہ کو چھوڑ کر ہمارے مولوی کی بات مان لو. تو ہم پھر یہی کہتے ہیں کہ دیکھو ہمارے دلائل چار ہیں، کتاب اللہ، سنت رسول اللہ، اجماع امت اور قیاس. غیر مقلد جو کم کہتے ہیں کہ تو نہ تو ہمارا خدا ہے کہ ہم تیری بات خدا بن کر سمجھ کر مانیں، نہ تو ہمارا رسول ہے کہ ہم تیری بات سے مانے کہ تجھے ہم رسول اللہ سمجھتے ہیں، نہ تیرا نام اجماع امت ہی ہے، اور نہ میں تجھے مرشد سمجھتا ہوں، اس لیے میرے دلیل کے کسی کھانے میں تو فٹ آتا ہی نہیں. تیری بات جو ہے یہ میرے لیے کسی قسم کی دلیل نہیں بنتی. اس لیے اب جتنی باتیں ہوں گی، حدیث میں ایک سند ہوتی ہے، ایک اس کا متن ہوتا ہے. سند کے لیے بھی محدثین کے محتاج ہیں، اس کے بھی درجے ہوتے ہیں. ایک کہتا ہے جی حدیث یہ متواتر ہے، وہ حدیث مشہور ہے، یہ عزیز ہے، یہ غریب ہے، یہ خبر واحد ہے، یہ صحیح ہے، یہ حسن ہے، یہ سارے درجے ہیں نا. ان درجوں میں سے ایک درجہ بھی اللہ اور اللہ کے رسول کا بتایا ہوا نہیں. اب مناظرے میں ہم اعلان کر کے کھڑے ہوئے تھے کہ جو بات اللہ اور اللہ کے رسول سے نہیں ملے گی وہ ہم آئمہ سے لے لیں گے، اور ہم نے مناظرہ اپنے اصول پر نبھایا. وہ یہ اعلان کر کے کھڑے ہوئے تھے کہ اللہ رسول کے بغیر کسی کی بات ہم مانیں گے نہیں. لیکن آج نہ اللہ کی بات پیش کر رہے ہیں حدیث کے صحیح ہونے کے لیے، نہ اللہ کے رسول کی پیش کر رہے ہیں. کسی حدیث کو ضعیف کہنے کے لیے اللہ اور اللہ کے رسول کی بات پیش نہیں کر رہے. تو جو اپنے دعوے پر سچا ہے وہ آخر تک سچ پر قائم رہا نا، اور جو اپنا دعویٰ خود ہی چھوڑ جائے. جس طرح سند کی کئی قسمیں ہیں، اسی طرح آگے جو مسئلہ ہے، کسی وقت ترجمہ کھول کر دیکھ لیں، مشکات بخاری وضو کی حدیث کھول کر رکھ لیں ایک طرف ترجمے والی، ایک طرف تعلیم الاسلام فقہ کی کتاب رکھ لیں، آپ دیکھیں گے کہ وضو کا طریقہ جو حدیث پاک میں آیا ہے وہی یہاں لکھا ہوا ہے، وہی ترتیب ہے، وہی کچھ ہے کہ حضرت نے کلی فرمائی، ناک میں پانی ڈالا، یہ سب کچھ. لیکن اس کے بعد غور کرنا، فقہ میں ایک بات زائد ملے گی جو حدیث کی کتاب میں نہیں ہوگی. وہ کیا؟ وہاں صرف اتنا لکھا ہو کہ حضرت نے کلی فرمائی، حضرت نے چہرہ انور دھویا. یہاں یہ بھی لکھا ہوگا کہ چہرہ انور دھونا، چہرہ دھونا فرض ہے. یہ فرض کا حکم حدیث میں نہیں ہوگا، فقہ میں ہوگا. وہاں اتنا لکھا ہوا کہ حضرت نے کلی فرمائی، بس
فقہ میں یہ لکھا ہوا ہے کلی کرنا سنت ہے. تو جس طرح سرلے درجے تھے اسی طرح ان حکموں بھی درجے ہیں. حضرت پاک نے جو کام کیے کوئی فرض درجے کا ہے, کوئی واجب درجے کا ہے, کوئی سنت درجے کا ہے, کوئی مستحب درجے کا ہے, کوئی نفل درجے کا ہے, اور اس کا دنیا میں کوئی انکار نہیں کر سکتا. دیکھیے آپ ہی غور کریں, ایک آدمی نے جمعہ نہیں پڑھا جمعہ, اور ایک نے تہجد وضو نہیں پڑھا, تو دونوں ایک درجے کے مجرم ہیں جی, دیکھ رہے ایک درجے کے مجرم, فرق ہے یا نہیں؟ ایک آدمی ہے اس نے زکات نہیں دی, اور ایک آدمی نے نفل خیرات نہیں کی, تو دونوں کا درجہ ایک ہوگا. ایک آدمی نے بدکاری کی کھلی, ایک نے صرف بات چیت کی, تو دونوں کا درجہ ایک ہوگا. نہ گناہ سارے ایک درجے کے ہیں, نہ نیکیاں ساری, اس کو ساری دنیا مانتی ہے, لیکن گناہوں میں صغیرہ کبیرہ کی تقسیم بھی آپ کو فقہ میں ملے گی کہ یہ گناہ صغیرہ ہے یہ کبیرہ ہے. اور جو مسائل ہیں نیکیاں, ان کا درجہ کہ یہ فرض ہے, یہ واجب ہے, یہ سنت ہے, یہ مستحب ہے, یہ مباح ہے, یہ مکروہ ہے, یہ حرام ہے, یہ تفصیل آپ کو صرف اور صرف فقہ میں ملے گی. تو جب ان باتوں کی ہمیں ضرورت ہے تو فقہ کی ضرورت ہوئی یا نہیں؟ تو فقہ کتنی ضروری ہے؟ دنیا کی ضروریات تو ہم سب کو یاد ہے نا, ہوا ضروریات میں سے ہے, کھانا ضروریات میں سے ہے, پینا پانی ہے نا ضروریات میں سے. دیکھو اللہ تعالیٰ کیا سمجھا رہے ہیں اللہ کے نبی پاک اور اللہ تعالیٰ, کہ جتنا انسانی زندگی کے لیے پانی ضروری ہے اتنی ہی اسلامی زندگی کے لیے فقہ بھی ضروری ہے. اللہ تعالیٰ نے کہاں سمجھایا؟ قرآن پاک میں فقہ کو سمجھایا کہ فقہ کس کو کہتے ہیں. اب آج ترجمے قرآن کے ایک دے لیتا ہے کہ جی فقہ کا معنی ہے سمجھ. یہ کہا جی میں نے ترجمہ دیکھا جی, فقہ کا معنی ہے سمجھ, فقہ کا معنی ہے سمجھ. اب وہاں ایک بچہ بیٹھا تھا دوسری جماعت کا, میں نے اس کو بلایا, میں نے کہا یہ لفظ کیا لکھا ہے؟ کہتا جی حساب. میں نے کہا حساب کا لفظ پڑھنے سے سارے قاعدے سمجھ آ گئے حساب کے تجھے؟ لفظ تو پڑھ لیا ہے نا, حساب کا لفظ پڑھنے سارے قاعدے سمجھ آ گئے؟ کہتا جی نہیں, ایک دو قاعدے سیکھے ابھی, تھوڑے سے پارے یاد کیے. کہتا پھر میں نے ایک کتاب اٹھائی, میں نے کہا یہ کیا لکھا ہے؟ جی پتہ غور کرتا رہا, یہ لکھا جی صرف نحو. میں نے کہا یہ لفظ سمجھ نہیں ہے نا, کیا لکھا ہے؟ صرف نحو. تو میں نے ایک کتاب دی, میں نے کہا ذرا عبارت پڑھو صرف نحو کے مطابق. صرف نحو کا لفظ پڑھنے سے کیا سارے قاعدے آ جاتے ہیں صرف نحو کے؟ دیکھو سمجھ کس کو کہتے ہیں. عام فہم بات ہے, حساب کی سمجھ اسے ہے جس کو حساب کے قاعدے آتے ہیں. کوئی نیا سے نیا سوال اس کو دے دے, وہ قاعدوں سے نکال کر آپ کے سامنے رکھتے ہیں, اسی کا طریق سے حساب کی سمجھ ہے. صرف نحو کی سمجھ اسے ہے جس کو صرف نحو کے قاعدے آتے ہیں. صرف نحو کے قاعدے آتے ہو, اب یہ کہا گا بھائی یہ آدمی جو ہے یہ صرف نحو کو جانتا ہے. اب دیکھیے یہاں کتنے حضرات بیٹھے ہیں جو پورے عالم نہیں, اور قرآن پاک کی آپ تلاوت کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ قرآن پاک پر زبر زیر پیش لگی ہوئی ہے. اب مولانا کو تو پتا ہے قاعدے آتے ہیں کہ یہاں زبر کس قاعدے کے مطابق, یہاں زیر کس قاعدے کے مطابق ہے, یہاں پیش کس قاعدے کے مطابق ہے. لیکن عام آدمی کو پتا نہیں, وہ صرف اعتماد پر پڑھ رہا ہے کہ یہ قاعدے کے مطابق لگی زبر, یہ قاعدے کے مطابق زیر لگی ہے, یہ قاعدے کے مطابق پیش ہے. اب ہزاروں زبریں ہیں قرآن میں,
ہزاروں زبریں پڑھنے کے بعد بھی یہ ریب کہیں گے کہ یہ سرفناب کا عالم ہو گیا یا کت کہیں گے؟ کیوں؟ اسے سرفناب کے قاعدے لیے تھے. اسی طرح میتھڈ وہ ہے جس کو اجتہاد کے قاعدے آتے. صرف لفظ اجتہاد لفظ فقہ کے جاننے کا نام فقہ نہیں ہے. جیسے وہاں ہے کہ کوئی آپ تحریر رکھ دے اس نے پہلے دیکھی بھی نہ ہو زبر زیرے نہیں وہ سرفناب سے زبر نگاہ پڑھنا شروع کر دے گا. حساب دار کو کوئی حساب دے دیا آپ جیسے وظیفے میں ہوتے ہیں کئی کی قیدوں کا سوال بنایا جاتا ہے لیکن اس کو حساب آتا ہے وہ قاعدہ کا جواب نکال دے گا. اسی طرح کوئی مسئلہ پیش آ جائے ایک آدمی اتحیات میں بیٹھا اور بجائے اتحیات پڑھنے کے بھول کر عالم شریف پڑھنے لگا وہاں اب یہ نیا مسئلہ پیش آ گیا اب وہ کیا کرے؟ سارے قرآن کا ترجمہ پڑھے تو مسئلہ نہیں ملے گا ساری حدیثوں کا ترجمہ پڑھ جائے تو مسئلہ. لیکن ہمارا دین کامل ہے یا ناقص یہ بری حال کرے گا جس کو قاعدے آتے ہیں. تو جس طرح حساب دان اس کو کہتے ہیں جس کو حساب کے قاعدے آتے ہیں فقہ فقی اس کو نہیں کہتے جسے فقہ کا لفظ پڑھنا آتا ہے. فقی اسے کہتے ہیں جس کو فقی قاعدے یاد ہیں. اب جس کو فقی قاعدے یاد ہیں وہ فقی ہے اور جو اس سے زبر زیر لگوا کر پڑھ لے وہ مقلد ہے. اور جس کو نہ قاعدے آتے ہو اور نہ خود پڑھ سکتا ہے خود غلط پڑھتا ہے اور مولوی صاحب سے لڑتا ہے کہ تجھے کیا آتا ہے میں جانتا ہوں سب اس کو غیر مقلد کہتے ہیں. خود حساب کا کوئی قاعدہ نہیں آتا جواب نکالنا نہیں آتا اور حساب کے استاد سے لڑ رہا ہے کہ تیرا جواب غلط ہے. اب جو خود کتاب قاعدے جانتا ہے وہ تو فقہ کے درجے میں فقیہ کے درجے میں اور جو نہیں جانتا دوسرے سے حساب کروا لیا وہ مقلد ہوا اس کا. اور جو نہ کہنا جانتا ہے نہ خود نکال سکتا ہے نہ کسی سے پوچھتا ہے لیکن لڑتا ہے بڑے بڑے حسابدانوں کی غلطیاں نکالتا کرتا ہے. سیب کا لفظ پڑھ لیا تھا کہیں دکان پر اور اب کہتا ہے میں طبیب ہوں اور دنیا کے بڑے بڑے طبیبوں کی غلطیاں نکالتا کہ لقمان بھی غلط لے کے گیا تھا حکیم اجمل کے نسخے بھی غلط ہیں. ایسے آدمی کہا جاتا ہے غیر مقلد. تو فقہ نام ہے قاعدوں کو جاننے کا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے لیے لفظ استنباط استعمال فرمایا الذین یستنبطونہ منہم کہ جو استنباط کر سکتے ہیں. استنباط کس کو کہتے ہیں؟ جو پانی زمین کی تہ کے نیچے چھپا ہوا اس کو نکال لینا. تو اللہ تعالیٰ نے سمجھایا کہ فقہ اتنی ہی ضروری ہے جتنا پانی ضروری ہے. لیکن آپ کے فیصلہ باد میں رواج یہ ہے نا کہ باپ کا نلکا الگ ہے بیٹے کا الگ ہے ماں کا الگ ہے بیٹی کا اور دوسرے کے نلکے سے پانی پینا شرک ہے. ایسا ہی ہے. ہر ایک کا کنواں الگ ہے ٹیوب ویل الگ ہے نلکا. جو خود پانی نکالے وہی پیے دوسرا پیے تو مشرک ہو جائے گا. اب دیکھیے جو کنواں کھود لیتا ہے کنواں بنا لیتا ہے نلکا لگا لیتا ہے اس میں جو پانی نکلا یہ نلکا لگانے والا اس پانی کا خالق نہیں. ایک قطرہ بھی اس پانی کا اس نے پیدا نہیں کیا. اس نے صرف اس کو ظاہر کر دیا چھپے ہوئے کو. اس لیے ملحد کا اعلان ہوتا ہے القیاس مظہر اللہ مثبت. ہم قیاس سے مسئلے گھڑتے نہیں چھپے ہوئے مسئلے کو باہر نکال کے آپ کے سامنے رکھ دیتے. تو اللہ تبارک و تعالی نے اس کے لیے استنباط کا لفظ استعمال فرمایا. پیر بدیر دین صاحب پیر جڈے سے مناظرہ تھا میرا سندھ میں تو میں نے جب یہی آیت پڑھی تو مجھے کہنے لگا یہ معنی تو تیرا ٹھیک ہے کہ استنباط کا معنی ہوتا ہے نیچے سے پانی نکال لینا لیکن پانی کڑوا بھی تو نکل آتا ہے نا. پانی کڑوا بھی تو
نکل آتا ہے نا، میں نے کہا یہ اگلی بات. اب یہ دیکھا جائے گا کہ امام ابو حنیفہ کے کنویں کا پانی علامہ عینی کو میٹھا لگا، قاضی ابو یوسف کو میٹھا لگا، صدیوں سے لوگ پیتے آ رہے ہیں میٹھا لگ رہا ہے، مولانا خیر المثال رحمت اللہ، حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ، علامہ انور شاہ رحمت اللہ علیہ، ساری دنیا کہتی ہے کہ ایسا ٹھنڈا اور میٹھا پانی کہیں. تو اگر صرف تجھے کڑوا لگتا ہے تو تو بیمار ہے. جس طرح چینی سب کو میٹھی لگتی ہے نا، اب کوئی یہ کہے کہ چینی کڑوی ہے تو سارے کہتے ہیں کہ یہ آدمی بیمار ہے، اور اس کو تندرست کہیں گے اسی دن جس دن کہے گا اب چینی میٹھی ہے. جب تک چینی کو کڑوا کہتا رہے گا وہ بیمار ہی بیمار. تو میں نے کہا اب ساری دنیا کو تو میں بیمار نہیں کہہ سکتا کہ یہ لاکھوں کروڑ لوگ بیمار ہیں، تو مجھے یقین ہوگا کہ تو پکا بیمار ہے، اور تجھے میں اسی دن تندرست کہوں گا جس دن تو بھی کہے گا کہ امام ابو حنیفہ کے کنویں کا پانی بڑا میٹھا ہے اور بڑا ٹھنڈا ہے. تو دیکھیے اللہ تعالی نے اس کی ضرورت کو بتایا. اب یہی سے یہ بھی سمجھے استنباط کے لفظ سے، یہ اس جگہ مسجد ہے، یہ سامنے شہر ہے. اگر 100 سال کے بعد یا 1000 سال کے بعد وہاں کنواں کھود لیا جائے، نلکا لگا لیا جائے، غور سے سمجھے بات، 1000 سال کے بعد، تو اس نلکے جو پانی نکلے گا وہ اگلے 1000 سال میں اللہ نے پیدا کر رہے ہیں یا پھر اسی آ رہا ہے؟ کیا خیال ہے؟ شروع سے آ رہا ہے نا. تو جب امام ابو حنیفہ نے نلکا لگایا تو پانی اس نے پیدا نہیں ہوا تھا، پانی تو شروع سے آ رہا ہے. جس آیت سے مسا نکالا وہ آیت شروع سے آ رہی ہے یا نہیں آ رہی؟ جس حدیث سے مسا نکالا وہ حدیث شروع سے آ رہی ہے یا نہیں آ رہی؟ تو اسی طرح یہ فقہ جو ہے استنباط، یہ پانی تو شروع سے آ رہا ہے. یہ نہیں دیکھا جاتا کہ بھئی یہ نلکا پچھلے سال لگا تھا وہ 10 سال پرانا ہے، تو وہاں اللہ نے پانی 10 سال پہلے پیدا کیا تھا، یہ 10 سال بعد پیدا کیا. دنیا میں ایسا کوئی بیوقوف دیکھا اے؟ جو پوچھا کرتے ہیں جی امام صاحب کب پیدا ہوئے، کب پانی نکلا، یہ وہ سمجھتے ہیں کہ شاید امام صاحب نے پانی خود پیدا کیا. یہی تو جھوٹ ہے ساری بات. تو اللہ تبارک و تعالی نے ضرورت کے لیے بتایا، اس بات کا احساس مثال دی پانی کی. ایک پانی وہ ہے جو نہر دریا میں آپ کے سامنے پھر رہا ہے، اسے جانور ہی پیدا اٹھا رہے ہیں بغیر محنت کے. جانور جاتا ہے، گھوڑا پی لیتا ہے، پرندہ پی لیتا ہے، انسان بھی پی لیتا ہے، لیکن یہ پانی محنت سے نکالا جاتا ہے. اسی محنت کو عربی میں اجتہاد کہتے ہیں، اسی محنت کو. ان کے پاس اوزار ہیں، ان کے پاس اصول اور قاعدے ہیں، وہ تھے ان کے پاس. جیسے یہ اوزاروں سے کھول کر پانی جہاں کر لیا، وہ ان قاعدوں سے نکال لیتے ہیں پانی. فقہ کا مسئلہ. تو اس لیے پھر اللہ کے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہی مثال دی، صحیح بخاری شریف صفحہ 20 پر یہ حدیث ہے. حضرت نے فرمایا کہ اللہ نے جو وحی مجھ پر نازل فرمائی اس کی مثال بارش کے پانی کی سی ہے. بارش کا پانی جب زمین پر آتا ہے تو حضرت نے فرمایا کہ زمین آگے 3 قسم کی ہوتی ہے. کتنی قسموں کی؟ ایک تو کھیت ہے جسے اللہ تعالی اللہ کے رسول نے ارض طیبہ فرمایا، ایک وہ زمین ہے جو نشیب تھی، وہاں پانی جمع ہو گیا، تالاب بن گیا، ڈیم بن گیا، اور ایک ٹیلے کی شکل تھی. 3 قسم کی زمین بیان فرمائی، ایک کھیت، ایک نشیب اور ایک ٹیلا. کھیت پر بارش اتری، اس نے اس پانی کو اپنے سینہ کھول کر جذب کر لیا. اب اسی پانی کی برکت سے ہماری زندگی کی ہر ضرورت وہاں سے پیدا ہو رہی ہے. گندم اگ رہی ہے، گندا اگ رہا ہے، جڑی بوٹیاں دوا داروں کے لیے اگ رہی ہیں، پھول خوشبو کے لیے اگ رہے ہیں. تو فقہ کی مثال کھیت کی ہے. مجھے کتاب و سنت کے علم کو اپنے سینے میں جذب کر لیتا ہے،
اس کے جذب کے بعد اب جس طرح آپ یہ درخت اگا ہوا ہے نا اس کے ایک ایک پتے میں پانی کا اثر ہے یا نہیں؟ ایک ایک تہری میں ایک ایک شاخ میں. اسی طرح مجھ سے جو بیان کر رہا ہے ایک ایک فرض وہی کتاب و سنت سے لیا اس نے, ایک ایک سنت وہی سے لی ہے, ایک ایک مستحب وہی سے لیا ہے, ایک ایک مباح وہی سے لیا ہے. اگر کوئی کہے جی فلاں سنت جو لکھی ہے یہ کتاب و سنت میں نہیں, ایسا ہی ہے جیسے کہ یہ جو پتا ہے اس کا پانی نیچے سے نہیں آ جائے, تو یہ ایک جہالت کی بات ہے. لیکن دنیا میں جہالوں کی کمی تو نہیں ہوتی نا, آخر دنیا میں جہل بھی بستے. تو مقصد یہ ہے کہ ایک تو ہے فقہ, اس کی مثال اللہ کے نبی پاک نے کھیت کی دی. غذائیں کھیت میں پیدا ہوتی ہیں, دوائیں کھیت میں پیدا ہوتی ہیں, خوشبوئیں, چینی وغیرہ, گنا, سب کچھ کھیت میں پیدا ہو رہا ہے نا. تو اسی طرح فقہ میں تمام ضروریات زندگی کے مسائل ہوتے ہیں. اور ایک وہ تالاب بن گیا, یہ حدیث کی کتاب کی مثال ہے, اس میں پانی پانی کی شکل میں نظر آ رہا ہے. جیسے حدیث کی لفظ کتاب میں کالا سر کے لفظ نظر آ رہے ہیں, لیکن پتے میں پانی نظر نہ بھی آئے تو یقین ہوتا ہے کہ ہے پانی کا اثر. گندم میں پانی نظر نہ بھی آئے تو ہے پانی ہی کا اثر. اس لیے فقہ کی کتاب میں کالا سر کے لفظ نظر نہ بھی آئے پھر بھی ایک ایک مسئلہ کتاب اللہ سے لیا گیا ہے, سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے لیا گیا ہے. تو یہ مسائل جو ہے یہ وہیں سے لیے گئے. تو کھیت مثال ہے محدثین کی, فقہا کی کھیت مثال اور تالاب مثال ہے محدثین کی. اب یہ بھی دیکھو کہ تالاب کا مالک جو بیٹھا ہے وہ پانی تو پی لے گا, گندم کہاں سے لے گا, گندا کہاں سے لے گا, گڑ کہاں سے ملے گا اس کو, آلو کہاں سے لے گا بھائی, گوبھی کہاں سے لائے گا, آخر وہ کھیت والے کے پاس جائے گا نا. یہی وجہ ہے کہ سارے محدثین مقلد تھے. کوئی امام شافعی کے کھیت سے لے رہا ہے, کوئی امام مالک کے کھیت سے لے رہا ہے, کوئی امام ابو حنیفہ کے کھیت سے لے رہا ہے, کوئی امام احمد حنبل کے کھیت سے لے رہا ہے. تو جب فقہ کے بارے میں بات سمجھائی کہ اس کی مثال پانی کی ہے, اور وہ تیسری زمین رہ گئی تیلا, مولانا روم رحمت اللہ نے عجیب مثال لکھی ہے کہ ایک اونٹ کہیں گندی جگہ لیٹ کر آیا, پیشاب پخانہ سارے جسم پر لگا ہوا اور پورے شہر کی مکھی اس پر اکٹھی آ رہا تھا. تو شہر سے کوئی اور دوسرا دکھنے سے پوچھا کہ کہاں سے آئے ہو, کہ آب زمزم پر غسل کر کے آ رہا ہوں. دیکھا شکری نظر آ رہی ہے, اتنی خوشبو پھیل رہی ہے نا, یہ ساری کہتے ہیں برکت نظر آ رہی ہے آب زمزم کی. اب وہ نام آب زمزم کا لے رہا ہے اور ہے پخانہ پیشاب چاروں دن میں دیکھا ہوں, یا نام قرآن حدیث کا اور کہیں بات محمد جونہ گڑی کی, کہیں عبداللہ روپڑی کی, کہیں کسی کی. ہم یہی کہتے ہیں کہ اللہ کے بندو سچا سچ بولتا ہے, جھوٹ نہیں اس کو پسند نہیں آتا, ان کو جھوٹ بولنا نہیں آتا. تو یاد رکھے فقہ ایک ایسی ضروری چیز ہے جس طرح پانی کے بغیر آپ وضو کر سکتے ہیں, غسل پیاس بجھ سکتی ہے, روٹی پک سکتی ہے, ہڈیا پک سکتی ہے, فقہ کے بغیر کوئی ماں کا لال نماز نہیں پڑھ سکتا. میں ایک دفعہ ڈیرہ غازی خان کی طرف جا رہا تھا, یہ چلتن گاڑی میں کوٹ ادو سے دو تین نوجوان لڑکے بیٹھے, مجھے پہچانتے ہوں گے. اب وہ آپس میں باتیں کر رہے ہیں, حنفی سارے دوزخ میں جائیں گے, حنفی سارے دوزخ میں جائیں گے, نماز ہی غلط ہے نا, نماز ہی غلط ہے. پہلے تو میں خاموش رہا, جب دو چار بار انہوں نے تکرار کیا تو پھر میں سمجھا کہ یہ تو مجھے سمجھانا چاہتے ہیں.
دیکھا آپ کو پتا کہ آپ کی نماز کا حساب کتاب کہاں ہونا ہے؟ میدان قیامت میں. بالکل غلط, جہنم میں. کیسے؟ دیکھا آپ نماز شروع کرتے ہیں, امام اللہ اکبر اونچی کہتا ہے, مقدی ایسا کر, اس طرح کرتے ہیں نا, تو یہ مسئلہ فقہ کا ہے جو آپ کو کہتے جہنم میں لے جائے گی. آپ نماز ختم کرتے ہیں, امام السلام علیکم اونچی کہتا ہے, مقدی ایسا, تو آپ کی نماز شروع بھی فقہ سے ہوتی ہے, ختم بھی فقہ. جتنی باتوں کو فرض کہتے ہو فقہ سے لیا, کا شافیوں سے لیا, انبیوں سے, جتنی باتوں کو سنت کہتے ہو فقہ سے لی ہوئی ہے, جتنی باتوں کو مکروہ کہتے ہو ساری فقہ سے لی ہوئی ہے. تو اللہ تعالیٰ تمہیں کہیں گے کہ چلو بھائی جہنم میں کھڑے کر کے حساب شروع کریں, کیونکہ یہ تمہارا اپنا فیصلہ تھا نا. جیسے تاریخ میں واقعہ آتا ہے کہ جبریلی امیر انسانی شکل میں آئے, فرعون کے سامنے ایک سوال نامہ رکھا کہ اللہ تعالیٰ نے کسی انسان پر اتنا اتنا احسان کیا ہے اور پھر وہ خدا کا نافرمان, سزا کیا ہونی چاہیے؟ فرعون نے کہا کہ اس کو غرق کرنا چاہیے. تو جبریل نے کہا کہ اپنے بارے میں فیصلہ دے دیا. اسی طرح اللہ تعالیٰ قیامت کو فرمائیں گے بھی تمہارا فیصلہ تم پر نافذ کریں گے. تم خود کہتے تھے کہ فقہ غلط ہے, اور جو فقہ سے مطابق نماز پڑھتا ہے وہ جہنم میں جائے گا, چونکہ تمہاری نماز شروع بھی فقہ سے ہوتی تھی, اور ایک ایک سنت تم نے فقہ سے چرائی تھی, ایک ایک فرض تم نے فقہ سے چرایا تھا, اس لیے چلو جہنم میں تمہارا حساب لیتے. تو یاد رکھے ہم اہل سنت والجماعت حنفی ہیں. کوئی مناظرے کی کیسٹ سن لے, اس میں میرا کوئی لحاظ نہ کرے. جب کسی حدیث کے صحیح یا ضعیف ہونے پر بحث ہوگی تو کوئی غیر مقلد اللہ رسول کی بات پیش نہیں کرے گا, امتیوں کی پیش کرے گا. تو اس کا دعویٰ جھوٹا ہو گیا یا نہ ہوگا؟ ہاں, امتیوں میں اب ہم دونوں میں فرق یہ ہوگا, ہم کہیں گے کہ امتیوں میں بات مانے گی مجھ مانے گے مجھد کی, اور مجھد بھی خیال کرو خیال قرون. کیوں؟ خیال قرون کی خیریت اللہ کے پاک پیغمبر نے بتائی. یہ کہتے ہیں بات ہم بھی امتی کی مانیں گے, لیکن خیال قرون والے کی نہیں ماننی. جس کو ملکہ وکٹوریا نے اہل حدیث کا لقب دیا اس کی ماننی. لسنس یافتہ اہل حدیث ہو نا, جس نے لسنس ملکہ وکٹوریا سے اہل حدیث ہونے کا حاصل کیا ہو, کہتے ہیں اس کی بات مانیں گے. تو اب جب بات وہ بھی امتی کی پیش کر رہا ہے, یہ بھی امتی کی, یہ خیر قرون کی امتی کی پیش کر رہا ہے, اور وہ کس مقام کا امتی ہے؟ کہتے ہیں ولی را ولی بے شناست, ولی کی پہچان ولی کو ہوتی ہے نا, مجھ کی پہچان مجھ کو ہوتی ہے, کہ باقی مجتہدین ان کو ابا جی کہتے ہیں. کہتے ہیں دین سمجھنا ہے تو امام ابو حنیفہ کو ابا جی ماننا پڑے گا. اصل ہوئی ہے, باقی سارے ان کی نسل ہیں, ان کے بغیر دین کی سمجھ صحیح آ نہیں رہی. تو اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ سارے لوگ جو ہے وہ جہاد کو نہ جائیں, ایک جماعت طائفہ, ایک یا چند ایک کے لیے لفظ آتا ہے, کل بالکل فرقہ دن, ہر فرقے سے. فرقے سے کیا مراد ہے؟ آگے لفظ قوم کا آ رہا ہے, کیونکہ ہر قوم نے نماز پڑھ لی ہے, ہر قوم کو فقہ کی ضرورت ہے, اس لیے ہر قوم میں سے ایک ایک آدمی فقیہ بنے, اور جو آپ کا اپنی قوم میں جائے گا تو ساری قوم اسی فقیہ کی تقریر اور تابع داری کرے گی. تو آیت سے دو باتیں بالکل واضح ہو گئی, ایک یہ کہ کتاب و سنت جو ہے اس کی صحیح سمجھ وہ ہے جو فقہا بیان کرے. ہمارے والی عبد الباقی صاحب ہے چیچا بدری میں, انہوں نے یہ نورانی کا نا چھپوایا ہے نا, تو اوپر جو جگہ خالی ہوتی ہے وہ کچھ فکریں لکھ کر چھاپ دیے, امام صاحب کے اساتذہ شاگرد وغیرہ, اور کچھ فکریں ہیں. تو مجھے سنا رہے تھے کہ ایک بچہ نورانی کا نا پڑھتا ہے ہمارے یہاں,
اس کا نانا جو ہے نانا ابو وہ غیر مغل کا. اب وہ آیا ہوا ہے بیٹھا کھانا کھا رہے ہیں, یہ بھی بیٹھا کھانا کھا رہے ہیں, اور کھانا کھا کے مدرسے جانا بیچارے نے. تو نانا کہہ رہا ہے کہ فقہ قرآن حدیث کے خلاف ہوتی ہے فقہ. تو وہ لڑکا کھانا کھاتا اٹھا اور جا کے نورانی قاعدہ لے آیا کہ نانا ابو آپ کو پتہ نہیں یہ لکھا ہے کہ فقہ کتاب و سنت کی صحیح تشریح کا نام ہے. نانا ابو یہ پڑھ لے, یہ لکھا ہے کہ. اچھا اب وہ بڑا پریشان ہوا, یہ پھر کھانا کھانے بیٹھ گیا بچہ. وہ کہتا ہے امام بخاری کا مقام بہت اونچا ہے امت میں. وہ پھر اٹھا, نانا ابو آپ کو پتہ ہی نہیں امام بخاری تو امام ابو کے شاگردوں کے شاگردوں کے شاگرد ہیں, یہ دیکھو. نانا ابو آپ کو قیدا بھی نہیں آتا. اب نانا ابو کو بڑا غصہ آیا, کہنے لگا تو کہاں پڑھتا ہے, وہاں جا کر پڑھ, ادھر پہ پڑھنے جا کر. کہتا میں تو وہیں جاؤں گا جہاں وہ مجھے پڑھاتے ہیں. تو دیکھیے وہ فقیہ ہے اور ہم ان کی تقلید کرتے. تقلید نام ہوتا ہے اعتماد کا. اس پر بھی بچے کا لطیفہ یاد آیا کہ اعتماد نہ ہو تو انسان چل نہیں سکتا. بچہ تیسواں پارا پڑھ رہا تھا چھوٹا, قاری صاحب امتحان لینے آ گئے کہ بیٹا سناؤ. تب بس یدا ابی لہب و تب, سنایا کہ تو نے غلط پڑھا ہے. نہیں میں نے صحیح پڑھا, قاری صاحب نے پڑھایا کہ یہ تبت نہیں تبت ہے. کہ نہیں نہیں قاری صاحب نے تبت پڑھایا تھا. اب وہ کہتا ہے اعتماد کی بات ہے نا, قاری صاحب نے صحیح پڑھایا تو نہیں یہ تبت ہے. وہ قاری صاحب اٹھے, کوئی اندر پھٹے پرانے کچھ پارے پڑے تھے, ایک پر جا کے تا کے نیچے زیر ڈال کے لے آئے. کہنے لگے یہ دیکھو لکھا ہے تبت, کہتا غلط لکھا ہے. قاری صاحب نے صحیح پڑھایا غلط لکھا ہے. اب وہ چاہتا تھا کہ کس طرح یہ اٹھے, سیکھا یار تو مانتے نہیں صحیح بات, یہ تو صحیح کیا غلط ہے نا. قاری صاحب نے تبت پڑھایا. اب ممتن صاحب تھے, قاری صاحب نے یوں دیکھا اوپر, وہ دیکھو لو محفوظ پر لکھا تبت, وہ دیکھو لو محفوظ پر لکھا ہے. کہتا مجھے نظر نہیں آ رہا, چاقو نکال لیا. کہتا دکھاؤ ٹھیک کر دوں. کہتا چاقو نکال کے کھڑا ہوگا, کہتا آپ کو نظر ہے جب مجھے نظر, مجھے دکھاؤ میں ٹھیک کر دوں خرچ کے. کہتا جب قاری صاحب نے تبت پڑھایا ہے تو معلوم ہے کہ وہاں غلط لکھا گیا ہے. قاری صاحب غلط نہیں بنا سکتے. جب تک یہ بار ہاتھ تھا نا اعتقاد بڑوں پر, اس وقت تک کوئی ہمیں پھسرا نہیں سکتا تھا. اب وہ قاری صاحب اتنے حیران ہوئے, قاری صاحب سے کہہ رہے تھے ان کے استاد سے کہ بھئی آپ کے شاگرد آپ کے بڑے موت کے تھے. اب دیکھو نا کوئی تمہیں کہہ دے پڑھتے پڑھتے یہ قرآن میں زبر زیر غلط ہے تو آپ بول لیتے فون. جس طرح قرآن کی ایک ایک زبر زیر صحیح ہے, فقہ کا ایک ایک مسئلہ صحیح ہے, یاد رکھنا, جو مفتبہ قول المعمول بھی ہے. تو ایک تو یہ ہے کہ فقہ کس کو کہتے ہیں, کتاب و سنت کی صحیح سمجھ کو. دوسرا یہ کہ اگر فقہا میں اختلاف ہو جائے تو پھر کس طرف جائے, یہ بھی تو سوچنے والی بات ہے نا. تو کیا ہے لیون جرو, آگے کیا ہے جی لیون جرو, کیا آگے کیا ہے یہی میں سوچ رہا ہوں. کون قوم ہے نا کہ جو اپنی قوم کا ہوگا اس کی بات مان لیے. اپنا قوم اپنے علاقے کا, کیوں اس کی عقلی وجہ بھی ہے. اب آپ مولانا کو مثلا 10 سال سے یہاں دیکھ رہے ہیں,
ان کے بارے میں ایک آپ کا ذہن بنا ان کو دیکھ کر ان کے تقویٰ طہارت اور ان کے علم کا روب آپ بھی بیٹھا. اب کسی کی معمولی بات سے یہ بات آپ کے ذہن سے اعتقاد ختم نہیں ہو سکتا. اور ایک مولوی صاحب ہو کراچی میں تو ایک دو آدمی سنا کہ بہت بڑے عالم ہیں, دوسرے دو آ کے کہہ دیں گے کوئی نہیں ہے تو بات ختم ہو جائے گی. اس میں دو باتیں ہیں, ایک تو یہ کہ جو آپ کے علاقے جس کا مذہب آپ کے علاقے میں متواتر ہے اس کو آپ اچھی طرح جانتے ہیں, اس کا اعتقاد آپ سے ختم نہیں ہو سکتا. پھر اس کا مسئلہ آپ کو پورے یقین سے ملے گا. دیکھو نا, اس کی میں عام مثال دیا کرتا ہوں کہ عمر مدارس میں یہاں مفتی صاحبان نے بیٹھ کر فیصلہ کر دیا کہ بھی چاند ثابت ہو گیا ہے, کل روزہ رکھنا ہے. اب پورے فیصلہ باد کے سامنے روزہ رکھا ہوا ہے. یہ فیصلہ یہاں آپ کو پورے یقین اور تواتر سے ملا. اب سعودیہ میں مولوی حبیب اللہ صاحب اکیلے گئے, انہوں نے جا کر وہاں کہا کہ پاکستان میں آج روزہ ہے, عمر رضاس پال نے فیصلہ کیا ہے. اب ان کے سامنے یہ سارے روزے تو نظر ہی آ رہے ہیں نا ان کو, صرف ایک حبیب اللہ صاحب ہے نا. اب یہاں یہی بحث ہو جائے گی کہ یہ عادل بھی ہے یا نہیں, سکھ ہے یا ضعیف ہے. عادل بھی مانے گا تو زن ہوگا, یقین تو نہیں ہوا نا. اور عوام زنیات پر نہیں چل سکتی, ان کو یقین چاہیے. تو جس کا مذہب اس علاقے میں متواتر ہوگا جتنا اس کا یقین ہوگا, لاکھوں آدمی ایک ہی طرح نماز پڑھ رہے ہیں, جتنا اس نماز کے بارے میں یقین ہوگا, اتنا سنی سنی کے بارے میں تو یقین نہیں ہوگا نا. خود محدثین کا بھی یہی اصول ہے. علماء حضرات بیٹھے وہ کہتے ہیں جی محدث کہتے ہیں فلان سند سناری ہے. کیوں کہتے ہیں کہ یہ شاگرد کئی سال استاد کے پاس رہا, شاگرد بھی یہی کا استاد بھی یہی کا. تو بات وہی کہ جتنا زیادہ عرصہ پاس رہے گا اتنا بات کبھی ہوتی چلی جائے گی. تو اسی طرح فرمایا کہ کتاب و سنت میں فقیہ کا خیال حجت ہے, اور اگر فقہا میں آپ کو اختلاف نظر آئے تو جس فقیہ کا مذہب آپ کے علاقے میں ہے آپ نے اس کو لینا ہے, کیونکہ یہ متواتر ہے, وہ مذہب آپ کے یہاں متواتر نہیں. یہ یقینی ہے, اور اس کا کوئی آئے گا تو پوچھنا پڑے گا. اب کوئی تبلیغی جماعت میں سری لنکا سے شافی آ گیا تو اس کو پہلے یہی دیکھنا پڑے گا کہ بھئی یہ سکہ بھی ہے یا نہیں, وہ امام شافی کا مسئلہ بتائے گا. تو لے کر یہاں اس بات پر بات رہی ہے, یہاں تو سورج کی طرح بات پھیلی ہے نا, جیسے سورج کے لیے کسی گواہی کی ضرورت نہیں ہوتی, چودہویں رات کے چاند کے لیے کسی گواہی کی ضرورت نہیں ہوتی. تو قرآن پاک کی اس آیت سے دونوں باتیں ثابت ہوئی کہ ایک تو یہ کہ کتاب و سنت کا صحیح مفہوم وہ ہے جو فقہا نے بیان کیا. اب اگر فقہا میں اختلاف ہو تو جس طرح یہ قاری صاحب آپ کو ورش کی قرآن بھی سنا رہے تھے لیکن یہاں وہ آپ نمازوں میں پڑھتے نہیں, جو یہاں پڑھی جاتی ہے وہی قرآن سارے پڑھیں گے اگرچہ دوسرے علاقے میں دوسری پڑھی جا رہی ہے, اس میں کوئی ایسی بات نہیں. تو فرمایا لیتفقہوا فی الدین ولینذروا قومہم اذا رجعوا الیہم لعلہم یحذرون. تو یہاں سے پتا چلا یہ خطاب سب سے پہلے صحابہ کو ہے. ان کو ہے کہ صحابہ بھی دو جماعتیں تھیں, ایک فقہا کی تھی اور ایک فقہا کی طرف رجوع کرنے والے تھے, ان سے مسئلہ پوچھنے والے. اس لیے شاہ ولی اللہ محدث دین بھی فرماتے ہیں قرۃ العینین میں ہم صحابہ در یک مرتبہ نہ گزرد, سارے صحابہ ایک مرتبہ میں نہیں تھے, بعض اذہاں متحد بودن و بعض مقلد, ان میں بعض متحد تھے اور بعض ان سے فتویٰ لے کر عمل کر لیا کرتے تھے. ہاں یہ پکی بات ہے کہ غیر مقلد ایک بھی نہیں تھا. اگر کوئی ایک صحابی کے بارے میں ہمیں ایک حوالہ دے دے کہ وہ نہ متحد تھا نہ مقلد تھا غیر مقلد تھا, ہم ایک لاکھ روپیہ فی حوالہ انعام دیں. نہ تعبیر میں کوئی غیر مقلد تھا,
نہ تبا تعبیر میں کوئی غیر مقلد تھا، بس دو ہی قسم کے لوگ تھے، یا تو مرتد تھے اور یا ان کی تقلید کرنے والے. تو دیکھو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں کس طرح سمجھایا، ہم مسلمان ہیں اور پھر اہل سنت والجماعت حنفی ہیں، اہل سنت والجماعت حنفی ہیں. جب ہم نے اپنے آپ کو اہل سنت کہا، بات غور سے سمجھے، سنت کا تعلق ہے نبی پاک کے ساتھ. کن کے ساتھ؟ نبی پاک کے ساتھ. نبی باہر سے آئے، پہلے نبی سیدنا آدم علیہ السلام ہے اور آخری نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. سارے نبی برحق ہیں، کہہ دو سارے نبی برحق ہیں، عقائد میں کوئی اختلاف نہیں، عقائد میں، لیکن اعمال میں حرام حلال کا اختلاف ہے. ایک ہی شریعت میں بہن سے نکاح حلال ہے، ایک میں حرام ہے. ایک ہی شریعت میں دو بہنیں اکٹھی نکاح میں ہیں، ایک میں اکٹھی نکاح میں نہیں رہ سکتی. ایک شریعت میں سجدہ تعظیمی ہو رہا ہے، قرآن پاک میں ذکر ہے، اور ایک میں حرام ہے. تو ہم جب اہل سنت کہلاتے ہیں، ہم کیا کہتے ہیں؟ عقائد میں ہم سارے نبیوں کے ساتھ، عقائد میں، لیکن وہ اور وہ اعمال جو سارے نبیوں کے اجماعی، ان میں بھی سب کے ساتھ. لیکن جہاں نبیوں میں اختلاف ہوگا وہاں ہم صرف اپنے نبی کو مانیں. تو اہل سنت وہ ہے جو اپنے نبی کے مقابلے میں کسی دوسرے نبی کی بھی نہ مانے. دیکھیے آپ بیٹھے سارے، موسیٰ علیہ السلام ہفتہ پڑھتے تھے، جمعہ نہیں پڑھتے تھے. عیسیٰ علیہ السلام اتوار پڑھتے تھے، ہمارے نبی ویسے جمعہ پڑھتے تھے. یہی بات ہے نا. اب کسی سنی کو آپ بدعتیں کر لیں کہ یار ساری عمر جمعہ پڑھے، اس دفعہ اتوار پڑھ لے جا کے، آپ سوچ بھی سکتے ہیں کہ کوئی سنی اتوار پڑھنے چلا جائے؟ چلو یار اس دفعہ ہفتہ پڑھاتے ہیں جا کے. موسیٰ علیہ السلام اگر سچے نبی ہے نا، ہم یہ کہتے ہیں نبی سارے برحق، عقائد سب کے سوارے سارے جیسے. لیکن جہاں اختلاف ہو جائے گا ہماری نبی پاک کا دوسرے نبیوں سے، وہ ہم صرف اپنے نبی کی مانیں. کہیں کوئی آپ کو ایسا حنفی سنی ملا جو کہے یار 20 سال ہو گئے بیت اللہ کی طرف منہ کرتی، چلو آج زور کی نماز بیت المقدس کی طرف پڑھ لیں؟ اور دلیل کیا دے کہ ادھر ایک نبی پڑھ رہا ہے، ادھر سارے پڑھ رہے ہیں، زیادہ امام ادھر ہے نا، زیادہ امام ادھر ہے. اس لیے جدھر سارے نبیوں نے نماز پڑھی ہے، میں بھی ایک نماز ادھر پڑھ لیتا. تو اہل سنت کا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنے نبی کے مقابلے میں کسی نبی کی بات بھی نہیں مانتے. اور جو پھر اہل سنت کے بارے میں جھوٹ بولے کہ یہ نبی کے مقابلے میں ابو حنیفہ کی بات مانتے ہیں، یہ نبی کے مقابلے میں قدوری کی بات مانتے ہیں، دنیا میں اس سے بڑا جھوٹا کوئی پیدا نہیں ہوا. یاد رکھیں، شیطان تو ایک زندگی میں سچ بول گیا تھا، لیکن ان کی قسمت میں ایک سچ بھی نہیں. ہم اہل سنت جب کہا تو تعلق نبی سے جوڑا. یہاں ہم نے نبوت والی بات واضح کر دی کہ نبیوں میں عقائد میں اتفاق، جن مسائل میں اتفاق ہم سب کے ساتھ، جن میں آپس میں اختلاف ہوگا وہ ہم اپنے نبی کے علاوہ کسی اور طرف نظر بھی نہیں اٹھائیں گے. اسی طرح چاروں امام جو باراک ہے، ان کا مطلب کیا کہ چاروں عقیدہ تر اہل سنت والجماعت تھے، ان کے عقیدے سب کے ایک تھے. ہم عقیدوں میں چاروں اماموں کے ساتھ، اور اتفاقی مسائل میں بھی چاروں اماموں کے ساتھ. لیکن جہاں اختلاف ہوگا پھر ہم اپنے امام کے خلاف دوسرے کی بات نہیں لیں گے، ہم اپنے امام کی بات.
دوسرے کی بات ہے, اور نہ ان کو حق ہے کہ ہمارے امام کے خلاف کسی امتی کے کون ہمارے سامنے پیش کرے. ہم حنفی کراتے ہیں, تو اس لیے ہم اہل سنت والجماعت حنفی ہیں. اہل سنت کا مطلب میں نے عرض کیا, اہل سنت میں نسبت نبوت کا ذکر ہے, اللہ کے نبی دین کے لانے والے. والجماعت میں صحابہ کا ذکر ہے, دین کے پھیلانے والے, دین کے. اور حنفی میں امام ابو حنیفہ کا ذکر ہے, دین کے لکھوانے والے, دین کے لکھوانے والے. تینوں الگ الگ مقاصد ہیں ہمارے. اب دیکھو سوال یہ, لوگ کہتے ہیں جی ہم قرآن حدیث کو سمجھ سکتے ہیں نبیوں صحابہ کے بغیر, ائمہ کے بغیر, لیکن ہم تو دیکھتے ہیں کہ ان کو اردو زبان کا ایک لفظ آج تک صحیح استعمال کر لیا ہے, ایک حرف, وہ ہے یا. یا ہمیشہ ایک جنس کے اندر آتا ہے. آج جمعرات ہے یا جمعہ؟ یہ سوال صحیح ہے. محرم ہے یا سفر؟ کیونکہ دو دن مہینے آ گئے نا. آج جمعرات ہے یا محرم؟ یہ ہے غیر مقلدوں میرا سوال. آپ پنجاب میں بیٹھے, سندھ میں, پاکستان میں بیٹھے, بھارت میں, پنجاب میں بیٹھے یا پاکستان میں؟ تو لوگ سمجھیں گے کہ کہاں سے بیوقوف آ گیا جس کو یہ پتہ نہیں پنجاب پاکستان میں ہے. اب کوئی آپ سے پوچھے کہ آپ حنفی ہیں یا محمدی, تو یہ حماقت ہے نا. حضور پاک نبی ہے, سوال یہ تو بن سکتا تھا آپ محمدی ہیں یا موسوی, آپ محمدی ہیں یا عیسوی, دونوں طرح نبی ہوتے نا. یہ تو بن سکتا تھا کہ آپ حنفی ہیں یا شافی, دونوں طرح موچھے داجے, آپ حنفی ہیں یا مالکی. لیکن یہ پوچھتے ہیں جی آپ حنفی ہیں یا محمدی, اس لوکے میں سارے چل رہے ہیں. پوچھتے جی آپ کا مذہب کیا ہے, ہم کہتے حنفی, تو پھر پیشانی پر بال آ جاتا ہے, محمدی کیوں نہیں؟ اس لیے کہ ہمیں من آتا ہے مذہب کا, آپ کو آتا نہیں, ہم کہ آپ جیسے ان پڑھ تھوڑے ہیں. مذہب جو ہے, مذہب کا من ہوتا ہے راستہ. وہ پوچھتے ہیں شرارت کے لیے آتا سوال, لیکن آپ کو جواب پورا دینا چاہیے. وہ پوچھے کہ آپ کا مذہب کیا ہے, آپ کہیں میرا مذہب حنفی ہے, مرزل محمدی ہے. راستہ خود مقصود ہوتا ہی نہیں, وہ تو کسی منظر کے لیے ہوتا ہے نا. اب جس منظر کی طرف وہ راستہ جا رہا ہے اس کا ذکر. ایک مجھے کہنے لگا جی آئمہ میں اختلاف ہے, آئمہ میں اختلاف ہے, دن کا راستے کا یا منزل کا, راستے کا یا منزل کا. دیکھو نا اختلاف دو طرح کے ہوتے ہیں. ابھی آپ کے سامنے قاری صاحب قرآن پڑھ رہے تھے, اب یہ صاحب قاری حمزہ کی قرآن پر قرآن پڑھ رہے ہیں, یہ قاری آصف کی قرآن پر پڑھ رہے ہیں, تو سات الگ الگ قراتوں پر سات آدمی قرآن پڑھ رہے ہیں, لیکن پڑھ تو سارے قرآن رہے ہیں نا. اور یہ قرآن پڑھ رہے ہیں, یہ تورات لے کے بیٹھ گئے, اور یہ وید لے کے بیٹھ گیا ہے. یہ دونوں اختلاف ایک طرح کے ہیں نہیں, یہ اصول کا اختلاف ہے. یہ آم کا درخت ہے, یہ کیکر کا درخت ہے. آپ کوئی کیکر سے آم تلاش کریں تو مل جائیں گے, جڑے ہی الگ ہے نا. لیکن آم کا درخت ایک ہے, ایک شاخ ادھر گئی, ایک کدھر گئی, ایک ادھر گئی, ایک کدھر گئی, وہ اس سے شاخ سے لے رہا ہے, آم یہ اس سے لے رہا ہے. یہ فروع اختلاف ہے, شاخوں کا اختلاف ہے, جڑ ایک ہی ہے. یہ خانہ کعبہ شریف ہے, یہ ادھر کھڑے نماز پڑھ رہے ہیں, منہ اس طرف کو ہے, میں ادھر کھڑے نماز میں میرا منہ اس طرف کو ہے, ادھر والے کا منہ اس طرف کو ہے, ادھر والے کا منہ. لیکن یہ جہت کا اختلاف ہے, کعبہ چاروں کا ایک.
لیکن وجہ ہوا مولی آپس تبکل خیرات، لیکن ایک بیت اللہ صرف نماز پڑھ رہا ہے، دوسرا بیت المقدس کی طرف، یہ اختلاف بنیادی ہے. تو وہ کہنے لگا جی اماموں میں اختلاف ہے، میں نے کہا راستے کا اختلاف ہے یا منزل کا؟ اگر منزل چاروں کی ایک ہے، اب دیکھو نا آپ مسجد میں آئے کدھر سے کدھر سے کدھر سے کدھر سے، تو جو مشرق کی طرف سے آیا اس کا صرف پاؤں یہاں پہنچا ہے، باقی تو پیچھے رہ گیا نا کہیں. تو بھئی یہ مذہب ہے، مذہب کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ راستہ. تو راستے چلنے کے لیے ہوتے ہیں، لڑنے کے لیے نہیں ہوتے. راستے چلنے کے لیے ہوتے ہیں، لڑنے کے لیے نہیں ہوتے. تو یہ راستے سارے ہمیں پہنچاتے ہیں منظر محمدی تک. ہم اہل سنت والجماعت حنفی ہیں، یہ ہماری منزل ہے سنت، یہ اور یہ جی ٹی روڈ ہے، اجماع سارے کٹھے ہوئے سارے جا کے، یہ لوکل روٹ ہے. اس ملک میں حنفی روٹ ہے، اس میں شافعی روٹ ہے، اس میں مالکی روٹ ہے، اس میں حنبلی روٹ ہے. تو یہ سارے لوکل روٹ جا کر آ کر جی ٹی روڈ پر کٹھے ہو جائیں گے نا، اور اس پر آ کے آ جا کے چاروں چارے منزل محمدی میں پہنچ گئے. اب یہاں روٹ ہے حنفی، اور وہ کہے کہ میں تو شافعی پر چلوں گا، وہ ہے ہی نہیں یار. کیوں نا، آپ کے علاقے میں جس دریا سے نہر آ رہی ہے، آپ کہیں گے کہ اس دریا کا پانی نہیں میں لوں گا، وہ جو افغانستان میں ہے نا اس کا پانی لگاؤں گا کھیت کو. تو پھر وہ کھیت اس کا سر سبز رہے گا کبھی؟ بڑا پھر تیر مارتے ہیں. جس صحابہ کا مطلب کیا تھا، صحابہ کا مذہب کیا تھا؟ میں کہتا ہوں کہ ان کو مذہب کی ضرورت نہیں تھی، مذہب تو راستے کو کہتے ہیں نا. جو 24 گھنٹے مسجد میں رہتا اس کو مسجد میں آنے کے لیے راستہ پوچھنے کی ضرورت ہے؟ اور جو گاؤں سے آئے گا اس کو راستہ پوچھنا پڑے گا نا. جو سمندر دریا کے کنارے پر بیٹھا ہے، اس کو دریا کے پانی کے لیے کوئی نہر تلاش نہیں کرنی پڑے گی. لیکن جو دریا سے 200 میل دور بیٹھا ہے، وہ بغیر نہر کے دریا کا پانی لے سکتا ہی. ایک مجھے کہنے لگا کہ جی حضور پاک نے فرمایا ہے کہ نماز اس طرح پڑھو جیسے مجھے دیکھو نماز پڑھتے. میں نے کبھی بہت قسم کھاتے ہوئے نہیں دیکھا حضرت کو، تو نے دیکھا ہے؟ کہتا دیکھا میں نے بھی نہیں، پھر ہمیں تمہیں معاف ہو گئی کیونکہ نہ تو نے دیکھا ہے نا نہ میں نے دیکھا ہے. اب میں نے کہا پوری نماز کہاں سے ملے گی؟ ہم تو بتاتے ہیں ہم اہل سنت والجماعت حنفی ہیں. نبی کی سنت طریقے کی پوری نماز صحابہ نے دیکھی ہے، اور صحابہ کو پوری نماز پڑھتے میرے امام نے دیکھا ہے، اور میرے امام نے کتابوں میں لکھوا دی ہے. وہ کتابیں ہمارے پاس ہیں، امام محمد کی، قاضی ابو یوسف کی. اس لیے ہم تو کہہ سکتے ہیں ہم پوری نماز اللہ کے نبی پاک پر ہی پڑھتے ہیں، کیونکہ نبی کی نماز پڑھتے صحابہ کی جماعت نے دیکھا ہے، اور صحابہ کو امام ابو حنیفہ نے دیکھا ہے، اور وہ کتابوں میں لکھوا دی. تو ہم اہل سنت والجماعت حنفی مسلک سے تعلق رکھتے ہیں. سنت میں ہماری نسبت نبی پاک کی طرف ہے، دین کے لانے والے. یہ آپ کی چٹ بھی دیکھیں نا کیا لکھا ہے اس میں. قرآن کریم کے راگ کیا وہی الہی ہیں؟ اگر وہی ہے تو حضرت کے دور میں کیوں نہیں تھے؟ تو حجاز یوسف کے دور میں کیسے لگائے گئے؟ ایک مقصد ہوتا ہے، ایک وسیلہ ہوتا ہے. مقصد ہے حج کرنا، وسیلہ ہے ایک جہاز پر چلا گیا، ہوائی پر، ایک سمندری پر چلا گیا، ایک بس میں چلا گیا، ایک پیدل چلا گیا، اجمان ساتھ چلا گیا. جو جہاز پر گیا حج اس نے بھی اتنا ہی ادا کیا ہے، جو سبائی جہاز پر گیا اس نے بھی اتنا ہی ادا کیا ہے، جو پیدل گیا حج اس نے بھی اتنا ہی. یہ اعراب وسائل میں سے ہے. جن کو اپنی زبان عربی ہے ان کو ان اعراب کی ضرورت نہیں تھی، لیکن دوسروں کے لیے ان اعراب کی ضرورت ہے.
اس لیے یہ وسائل ہیں. وضو کی 13 سنتے ہیں نا، لیکن ایک آدمی وضو نہر پر کر رہا ہے سنتے اس نے بھی 13 کی ہے پوری، دوسرا ٹوٹی پر بیٹھا کر رہا ہے، تیسرا نلکے پر کر رہا ہے، چوتھا ٹک میں کر رہا ہے، پانچویں حوض میں کر رہا ہے. تو وسائل جو ہے یہ ہر زمانے میں بدل سکتے ہیں لیکن مقاصد نہیں بدلا کرتے. قرآن پاک کی تلاوت وحی کی تلاوت ہے، البتہ یہ اس کے وسائل ہے اعراب لگانا، تو اس لیے یہ وسائل امتیوں کی طرف سے ہوتے ہیں. اسی طرح راستے امتی بناتے ہیں، مذہب اللہ کی بھیجی ہوئی ہے، مذہب حنفی ہے، شافعی ہے، مالکی ہے، حنبلی ہے. ممکن حدیث تو گدے کو حلال کہتے ہیں، اور پرویز کی تاب جاوید نے لکھا کہ حرام اشیاء فقط چار ہیں، جو اندر محرم اللہ کو میتا تو ودم اللہ کے خنزیر میں ہے. تو انہوں نے جب اس کو حسر مانا، حسر کا سیگا، تو دیکھو نا اب ان کو گدا بھی حلال کہنا پڑا، کتا بھی حلال کہنا پڑا. نیاز فتح پور نے پوری کتاب لکھی ہے اتنی موٹی کہ کتا حلال ہے، کتاب کا نام ہے کتا حلال ہے، اور کتے کی قربانی کرنا بھی کہتا جائز ہے. اب اس نے قرآن کا مطلب جو سمجھا، پوری امت کے خلاف سمجھا نا، یہی وجہ ہے کہ اس نے جو سمجھا فقہا سے نہیں سمجھا. فقہا کہتے ہیں کہ یہ جو انما کا حصر ہے یہ ان حرام حلال میں ہے جو ان کافروں میں دائر تھے، سب کے بارے میں یہ نہیں ہے. تو اس لیے فقہا کو سمجھنا، بات نہ سمجھنے سے اب گدا حلال کرنا پڑا. اس لیے میں بتایا کرتا ہوں نا کہ جو پہلا منکر حدیث تھا نا، اس کی بیٹی کہیں بھاگ گئی، 6-7 ماہ کے بعد ملی کہ تو کہاں رہتی ہے، کہ فلاں کے پاس نکاح کیا ہوا ہے. ہاں گواہ کون سے تھے؟ کہ گواہ کا قرآن میں ذکر نہیں، حدیثوں میں، میں حدیث کو مانتی نہیں. تم کیسے رہتے ہو؟ جیسا قرآن نے لکھا کہ آدم اور ہوا رہتے تھے، کہتے ایسے ہم کہتے اکٹھے رہتے اپنی مرضی سے. تو یہ ایجاب و قبول کا مسئلہ کہتے قرآن میں، حدیث قرآن میں نہیں ہے، اور گواہوں کا مسئلہ قرآن میں. تو اب دیکھو نا، یہی سے پتا چلا کہ پرویز نے سنت چھوڑی تو اسے گدا حلال کرنا پڑا، کتا حلال کرنا پڑا، اور ان کی قسمتوں میں ایسی چیزیں آئیں گی اور کیا کریں گے. یہی ہماری دلیل ہے کہ سنت جو ہے یہ قرآن کی پہرے دار ہے، اور فقہ سنت کی پہرے دار ہے، فقہ سنت کی پہرے دار ہے. اس لیے کتاب و سنت جو ہے ان کے سمجھنے کے لیے فقہ کا مادہ ضروری ہے، کیونکہ کنواں امام ابو حنیفہ کے کنویں سے پہلے لوگ پانی کس کس کے کنویں سے پیتے تھے. شاہ ولی اللہ رحمتہ نے لکھا ہے کہ جہاں جہاں ایک صحابی پہنچے جس شہر میں، وہی اس شہر کے امام تھے، اور سارے شہر والے اسی کی تقلید کرتے تھے. اسی کی تائید حدیث کی کتابوں سے ہو رہی ہے کہ مثلا عطا کے فتوے ملتے ہیں، ابن عباس کے فتوے ملتے ہیں، کہ جب تک ابن عباس مکہ میں زندہ رہے سارے مکے والے ابن عباس کے فتوے پر عمل کرتے رہے. پھر عطا رہے، عطا کے فتوے پر عمل ہوتا رہا، ان کی تقلید ہوتی رہی، لیکن چونکہ ان کے مذاہب جیسے حضرت ابو ہریرہ سب سے بڑے محدث تھے نا، وہ حدیثیں سناتے رہے، لیکن ان کی وفات کے بعد ان کی کوئی کتاب ہاتھوں میں نہ رہی، تو پھر کسی دوسرے محدث کے پاس جانے کی ضرورت پڑ گئی نا. ہاں جن محدثین نے کتابیں لکھ دی تو ان کے بعد پھر ان کی کتاب سے وہ کام لے لیا گیا جو محدث سے لیا جاتا تھا. اب صحابہ اور تابعین کی زندگیوں کا اکثر حساب میدان جہاد میں گزر گیا، وہ فتوے دیتے تھے، فتووں پر عمل بھی ہوتا تھا، لیکن جہاد وغیرہ کی مصروفیات کی وجہ سے وہ کتابیں نہیں لکھ سکے. اس لیے وہ جو ان کی تقریر ختم ہو جاتی تھی ان کی وفات کے بعد، کیونکہ ان کی فقہ رہتی نہیں تھی، اور جن کی فقہ رہ گئی ان پر عمل ہو رہا ہے. جیسے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے جب حدیث سناتے تھے تو کوئی نہیں کہتا، وہ رواح البخاری بھی کہتے تھے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے،
کہتے تھے کہ لیکن آج رواہ البخاری کہا جاتا ہے. حدیث وہی تھی بخاری میں آج بھی وہی ہے. اس طرح مسئلہ وہی تھا لیکن اس وقت اس کو فقہ حدیث نہیں کہا جاتا تھا. جس طرح اس حدیث کو حدیث بخاری نہیں کہا جاتا تھا تو اس لیے اس وقت ایسے کنویں تھے جو ایک ایک کھیت کا کام کر رہے تھے, گاؤں کو شراب کر رہے تھے. اب ایسا ڈیم بن گیا یہ چار گیو جو پورے ملکوں کو شراب کر دیا. تو اس لیے اب ان کی شرابی ہو رہی ہے. مفتی اور مفتہ بھی اور غیر مفتہ بھی کون کسے کہتے ہیں تو پھر فتویٰ کون دیتا ہے؟ فتح عربی کا لفظ ہے. یہ جدے سے جب میرا مناظرہ تھا میں نے لکھا کہ آپ اگر فقہ کا قول پیش کریں تو مفتب ہی قول پیش کرے. اسے تو پیش کرے تھے دوسرے اخبار, اسے بڑا غصہ لگا. یہ کیا لکھا ہے مفتب ہی کٹو اس کو. کیوں کاٹوں میں تو نے اس کے ساتھ صحیح لکھا یا نہیں لکھا؟ تو بھی کاٹ صحیح کا لفظ, تو صحیح کا لفظ کاٹ دے, میں مفتب ہی کا کاٹ دیتا ہوں. تو چار غیر مقلد پروفیسر بیٹھے تھے, ان نے مجھے پوچھا کہ موری صاحب صحیح کا ہمیں من آتا ہے لیکن مفتب ہی کا ہمیں من نہیں آتا ہے. آپ ہمیں من بتائیں پھر ہمیں پتا چلے گا کہ آپ غلط ضد کر رہے ہیں یا ہمارے پیر صاحب غلط ضد کر رہے ہیں. میرے کا فتح عربی کا لفظ ہے, اس کا مطلب ہے مضبوط جوان. مضبوط یہ کہتا ہے کہ میں فقہ کے قول پیش کروں گا. میں نے لکھا کہ پکے پکے پیش کرنا, یہ کہتا میں کچے کچے پیش کروں گا. کہتا یہ کیوں کچے پیش کرے گا؟ میں نے اسی پر لڑ رہا ہے مجھ سے. مفتی نہیں کہا میں نے پکے پکے کال. وہ پروفیسر انہوں نے اس سے پوچھا پی اے صاحب سے کہ پی اے صاحب مانا یہی ہے؟ کہتے کہ مانا تو یہی ہے. کہ تو کیوں کچے کال پیش کرے گا؟ تو جس طرح حدیث کی اصول ہے اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ حدیث صحیح یا ضعیف ہے. اس طرح مجتہد کی اصول ہوتے ہیں, ان اصولوں سے فیصلہ ہوتا ہے کہ یہ مجتہد ہی کون ہے اور یہ غیر مجتہد ہی کون ہے. آگے ہے ہر حدیث کو سنت کہہ سکتے ہیں؟ سنت نہیں تو کیوں, کیا فرق کیا ہے؟ سنت کہتے ہیں اصل میں راستے کو. جس حدیث پر عمل جاری ہو گیا وہ تو سنت کے بعد بھی آئے گی, اور جس پر جاری نہیں رہا اس کو سڑک کو نہیں کرنا. سنت میرے سڑک ہے نا, جس پر لوگ چل رہے ہیں. اگر ہل چلا ہوا ہو اور ایک آدمی پیشاب کرنے چلا جائے تو پاؤں تو لگ جائیں گے اس کے بھی, لیکن کوئی یہ نہیں کہا کہ راستہ بن گیا ہے. جی یہ تو وہی بات ہوئی, بڑی دوزرین صاحب کے پوتے مجھے ملنے آئے, الیکس الیک کے بعد کہنے لگے جی مجھے آپ سے ملنے کا بڑا شوق تھا. میں نے کہا خیر جی. سنیں آپ اہل حدیث کے بہت ہی خلاف ہیں, سنیں آپ اہل حدیث کے بہت ہی خلاف ہیں. میں نے کہا میں تو اس دور کے اہل قرآن کے بھی سخت خلاف ہوں, کیونکہ جب وہ جانے لگا تھا میں نے راستہ روک لیا نا. میں نے کہا میں تو ان کے اہل قرآن کے خلاف. ان کے کہتا ہم بھی خلاف ہیں, ان کے ہم بھی خلاف ہیں. اب تھوڑی دیر کے بعد مجھے پوچھتا ہے کہ وہ سب حدیث بری چیز ہے, آپ اہل حدیث کے خلاف ہیں. میرے کو قرآن ہی پورا آپ نے کہا کہ میں نے قرآن کے خلاف ہوں. نہیں نہیں وہ تو قرآن کا لے کر دین میں جھوٹ بولتے ہیں نا. میں نے کہا آپ حدیث کا نام لے کر دین میں جھوٹ بولتے ہیں, بات تو یہ. میں نے کہا تجھے کس نے کہا تھا اہل حدیث بننا؟ تجھے کس نے کہا تھا اہل سنت بننا؟ مجھے تو میرے نبی پاک نے فرمایا تھا علیکم بے سنتی. تجھے کس نے کہا تھا علیکم بے حدیثی؟ کہتا ہے حدیث اور سنت ایک ہی چیز ہے. میں نے کہا اس کی دلیل کہیں اللہ نے فرمایا حدیث اور سنت ایک ہے, یا اللہ کے رسول نے فرمایا کہ میں کہتا ہوں انہوں نے تو بھی غلط کہتا ہے؟ یہ تیرے پر داڑھی ہے سنت ہے یا حدیث ہے؟ لکھنے میری داڑھی حدیث ہے. اور وہ خاموش. پھر کہا فجر کی نماز پڑھے دو رکعت نماز حدیث. اللہ اکبر. کوئی زور کی رتے سے رہے چار حدیث چار فرض چاہے دو حدیث دو نمبر. تو میرے کو تو لکھ دے دسویں کر لیا. اب دسویں میں کرے. اب دادا لگائے میرے کہا تو خود بھی فرق کرتا ہے.
حدیث کے لیے ضروری نہیں کہ اس پر عمل جاری رہا ہو، جس پر نہیں جاری رہا وہ بھی حدیث ہے. دیکھو نا، بیٹھ کر پیشاب کرنے پر عمل جاری رہا امت میں، یہ سنت بن گئی، اور کھڑے ہو کر پیشاب کرنے کی حدیث ہے وہ سنت نہیں ہے. اب جو مرد اور بیٹھ کر پیشاب کرتا ہے وہ اہل سنت ہے، اور جو مرد اور کھڑے ہو کر پیشاب کرے وہ اہل حدیث ہے. سنت تو ہاتھ کو کہتے ہیں. دیکھیے، وضو میں کلی کرنا حضرت کی عادت تھی تو کلی سنت ہے، لیکن وضو کے بعد بیوی کا بوسہ لینا یہ عادت نہیں تھی، تو مسئلہ ضرورت تھی بتانا تھا کہ وضو نہیں ٹوٹتا.